नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के ख़ास प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद मुनीर और मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद है मोहम्मद रियाज़ अहमद साहब। तो आज हम जानेंगे कि हैदराबाद में जो मिलादुन्नबी का तकरीब का सिलसिला भी चल रहा है और गणेश जुलूस का भी सिलसिला चल रहा है, तो इसमें पुलिस के जो इंतज़ामात है उसका हम जायज़ा लेंगे रियाज साहब से। सर ये बताइए कि अब जो हालात ऐसे आएंगे शहर के, हैदराबाद गंगा जमनी तहजीब का एक हिस्सा भी रहा है, तो अब जो गणेश भी एक तरफ जुलूस का इंतजामात हो रहे हैं तो दूसरी तरफ मिलादुन्नबी के भी है, तो इन दोनों में जो अहम रोल अदा करते हैं पुलिस वाले होते हैं, तो उनके इंतजामात कैसे रहेंगे और क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, किस तरह का नज़्म व नस्क़ बरकरार रखा जा रहा है। नाज़रीन, जैसे कि आपने एक सवाल भी किया, अच्छा किया, मैं आपको भी बताता हूँ, नाज़रीन को भी ये बताना चाहूँगा कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में और ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि गणेश जुलूस के सिलसिले में हैदराबाद के जो पुलिस कमिश्नर हैं CV आनंद, उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। इवन बालापुर का जो गणेश होता है वो बहुत ज़्यादा शोहरत रखता है। इसी तरह अगर आप खैरताबाद का जो गणेश है वो बहुत ज़्यादा शोहरत रखता है। और वैसे भी अगर हैदराबाद और मुज़ाफ़ती इलाकों में अगर जो गणेश बिठाए गए हैं उनकी तादाद अगर देखेंगे 5 फीट के जो गणेश है उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि 1,40,000 गणेश इस मरतबा बिठाए गए हैं, जबकि बड़े जो गणेश होते हैं वो बहुत ज़्यादा की तादाद में हैं। और पहले से ही आपने देखा कि गणेश विसर्जन शुरू किया गया है, अमल शुरू किया गया है, और उसके लिए कमिश्नर पुलिस का कहना है कि हमने 30,000 पुलिस मुलाजिमीन को तैनात किया है ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए और नक्श अमन का खदशा पैदा ना हो। वैसे भी आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो अशरार है, जो ये नहीं चाहते कि शहर में और रियासत में अमन कायम रखे, वो किसी न किसी मौके की तलाश में रहते हैं। लेकिन अब ये पुलिस की जिम्मेदारी बनती है, जैसा कि आपने कहा कि पुलिस बहुत अहम जिम्मेदारी अदा करती है। तो आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर पुलिस चाहे तो कोई यानी परिंदा भी पर नहीं मार सकता। और वैसे भी हैदराबाद में आप देखेंगे कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा CCTV जो कैमरे हैं वो हैदराबाद में नस्ब किए गए हैं, और जो कमांड सेंटर है यानी कमिश्नर पुलिस का जो दफ्तर होता है वो उसके ज़रिए उसकी निगरानी की जाती है। और हमारे पास यहाँ पर जो इंटेलिजेंस सिस्टम है वो बहुत भी गैर मामूली है। लेकिन जहाँ तक मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवाल है, तो पहले मैं समझता हूँ इसलिए कि अल्लामा इकबाल, शायर मशीक़ अल्लामा इकबाल जो हैं, उनसे कुछ सिख तलबा आए और उन्होंने कहा कि आप हमारे यानी कॉलेज का एक सालाना जलसा है उसकी सदारत कीजिए और हम आपको मदऊ करने के लिए आए हैं। तो अल्लामा इकबाल ने वो दावत कबूल की और कहा कि मैं ज़रूर तशरीफ़ ले आऊँगा वहाँ पर। तो बहरहाल उस दौरान सिख जो तलबा थे उन्होंने पूछा कि अल्लामा, आप हमेशा अपनी शायरी में मुसलमानों के बारे में बोलते हैं, मुसलमानों को नसीहत करते हैं, मुसलमानों को ताकीद करते हैं, उनके बारे में फ़िक्र व तशवीश का इजहार करते हैं, लेकिन दूसरे मज़ाहिब के मानने वालों के बारे में आप नहीं करते। तो अल्लामा इकबाल ने जवाब दिया कि डॉक्टर देखिए उस मरीज़ को देखता है जो ज़्यादा बीमार है, तो जो हमारी मिल्लत है वो फिल वक्त बहुत ज़्यादा बीमार है, इसलिए मैं उन पर ज़्यादा तवज्जो देता हूँ, आप लोग तो सेहतमंद है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मैं इसलिए करना चाहूँगा कि आज हमारे जो बच्चे जिस अंदाज में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी बासादात मौके पर गैर मामूली, हमारे लिए बहुत ही अच्छा मौका होता है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का मौका है, रहमतुल लिल आलमीन की विलादत का मौका है, जिन्हें अल्लाह ताला ने सारे आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो आप देखेंगे कि वहाँ बहुत ही नज़ाकत का मामला होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सहाबा को ये अल्लाह ताला ने खुद हुक्म दिया है कि नबी के सामने ऊंची आवाज़ से मत बोलो। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि हमारे जो बच्चे हैं हमारे शहर में जिस तरह अंदाज में गाड़ियाँ निकालते हैं, गाड़ियाँ उछालते हैं और नमाज़ों की पाबंदी नहीं करते, नमाजें होती हैं, अज़ानें होती हैं, मस्जिद की तरफ नहीं जाते और बड़े बड़े ऐसे नारे लगाते हैं, मजहबी नारे लगाते हैं। अरे मेरे भाई, जब आप अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहते हैं तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत पर अमल करना चाहिए। नमाजों का वक्त जा रहा है, आप चीखो पुकार करते जा रहे हैं, लोगों को तकलीफ, और दूसरी बात आप मजहब पर नहीं चल रहे हैं, तो क्या वो गुनाह नहीं होगा? आपको सवाब के बजाय गुनाह हो जाएगा ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये हम चाहेंगे कि हमारे जो बच्चे हैं, उनके जो वालिदैन हैं, वो उनको समझाएं कि देखो बेटे, पहले मिलादुल नबी किस तरह मनानी चाहिए, दूसरों की मदद करके मनानी चाहिए, जो बीमार हैं उनकी मदद करते हुए, जो गरीब तलबा हैं उनकी मदद करते हुए, जो ज़रूरतमंद हमारे पड़ोसी हैं उनको, या जो भूखे हैं उनको
کھانا کھلاتے ہوئے, جو ننگے ہیں ان کو کپڑے پہناتے ہوئے, اور اس میں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون ہندو ہے کون مسلمان ہے, کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. جی جی. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ اب جو موجودہ حالات ہے, جو ایک طرف ہم جو ہے دیکھیں گے تو میلاد النبی ہے, دوسری طرف جو ہے گنیش وسرجن کا مسئلہ ہے, تو یہاں پر پولیس کے جو انتظامات ہو رہے ہیں وہ تو ہی بہت ہی کڑک انداز میں ہو رہے ہیں. سی سی ٹی وی کیمرے کے ذریعے جو ہے نگرانی کی جا رہی ہے, کوئی ایسا نہ اتفاقی طور پر کوئی ایسا حادثہ نہ ہو, کوئی ایسا واقعہ پیش نہ ہو جس پہ نگرانی کر رہی ہے پولیس. تو سر ہم یہ جاننا چاہیں گے آپ سے کہ آپ جو ماہر رپورٹر ہیں اور دوسرا جو ہے آپ ہر چیز کو جو ہے ایک اپنے تجزیاتی طور پر دیکھتے ہیں, تو یہ بتائیے کہ جمعے کا جو ہے کل, تو وہاں پہ جو انتظامات ہوں گے تو کیا ہمیں امن کا پیغام دینا نہیں چاہیے یہاں پہ؟ بالکل بالکل دینا چاہیے. اور کئی ایسے ہمارے بھائی ہیں جو غیر مسلم بھائیوں کو, ایون آپ پولیس عہدیداروں کو جو ہے وہ مٹھائی پیش کرتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عید میلاد کے موقع پر. اور یقین مانیے کہ آپ کے پاس جو اسلامک لٹریچر ہوتا ہے وہ بھی آپ دے سکتے ہیں, اور جو لوگ کٹر ہیں ان کو یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی ہے, یہ سیرت مبارک ہے, آپ پڑھیے تو اس سے پتہ چلے گا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسیوں کے ساتھ کس طرح سلوک روا رکھتے تھے, اور یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, یہودی ہیں یا عیسائی ہیں یا جو بھی ہوتے ہیں. ضرورت مند آپ کے پاس آتا تو ضرور اس کی مدد کرتے. یہاں تک کہ آپ کو وہ ایک واقعہ مشہور ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جس راہ سے گزرتے تھے وہاں پر ایک بوڑھی خاتون تھی, اور وہ خاتون حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں اس قدر زیادہ آگے بڑھ گئی تھی کہ وہ جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جاتے تو کچرا پھینک دیتی تھی. اور ایک دن اتفاق سے آپ دیکھیے کہ وہ خاتون نظر نہیں آئی, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا لوگوں سے کہ آج وہ بوڑھیا جو ہے وہ کہاں پر ہے, کیوں آج وہ نظر نہیں آتی, آج اس نے کچرا نہیں ڈالا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ جب پتہ چلتا ہے آپ کو کہ وہ بیمار ہے تو آپ فوراً تشریف لے جاتے ہیں. جب آپ تشریف لے جاتے ہیں اس بوڑھیا کے پاس تو وہ ڈر جاتی ہے, خوف میں مبتلا ہو جاتی ہے کہ آخر یہ محمد جو ہیں وہ ہمارے ساتھ کیا کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں, آپ اس کی تیمارداری کرتے ہیں, آپ اس کے عیادت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ آج نہیں آئے اس لیے میں آپ کی مزاج پرسی کے لیے آیا ہوں. تو وہ بڑھیا جو ہے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کے کردار سے اس قدر متاثر ہوتی ہے کہ وہ ایمان لا لیتی ہے. تو یہ مسلمانوں کا شیوا یہ ہے, مسلمان دوسروں کے لیے راحت پہنچانے والا ہے. ایون آپ دیکھیے کہ اگر آپ ایک راہ میں پڑے ہوئے کانٹے کو ہٹاتے ہیں, ایک پتھر کو ہٹاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اس کا غیر معمولی اجر و ثواب دیتا ہے, وہ صدقہ ہے. سر اسی کے حوالے سے میں آپ سے یہ پوچھوں تو اکثر ہم میلاد النبی کے دوران دیکھتے ہیں, جلوس کے دوران دیکھتے ہیں کہ نوجوان گاڑیوں پہ لے کر نکل جاتے ہیں اور رات دیر گئے تک جو ہے چلتے رہتے ہیں یا گاڑیاں جو ہے دوڑاتے رہتے ہیں, اس میں کئی حادثات بھی ہوتے ہیں. تو کیا والدین ان پہ نظر نہیں رکھ سکتے؟ دیکھیے یہاں پر والدین کے ساتھ ساتھ جو ہمارے علماء و مشائخین ہیں اور جو جلوس نکالتے ہیں وہ, اور جو سیاسی قیادت ہے وہ بھی اس کے لیے ذمہ دار ہے. مثال کے طور پر آپ اپنے بچوں کی تو حفاظت کرتے ہیں, لیکن دوسروں کے بچے کیا بچے نہیں ہوتے, کیا اولاد نہیں ہوتے, کیا ان کے ماں باپ نہیں ہے؟ دیکھیے ہر ماں باپ اپنے بچے کے لیے تڑپ رکھتا ہے, اور یقین مانیے کہ اگر کوئی گولی کسی بچے کو لگنے والی ہے اور ماں کو پتہ چل جائے تو میں یہ چیلنج سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ ماں بچے تک گولی پہنچنے نہیں دے گی, بلکہ اپنے سینے سامنے کر دے گی, یا باپ بھی رہا تو اپنا سینہ سامنے کر دے گا اور وہ بچے کو بچا لے گا. یعنی خود مر جائے گا لیکن بچے کو مرنے نہیں دے گا. تو یہ ہوتی ہے اولاد سے محبت. لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آتی ہے تو آپ ماں ہو, باپ ہو, بیٹا ہو, بیٹی ہو, سب آپ پر قربان کر دیتے ہیں مسلمان. اور یہی ایمان کا نقطہ عروج ہے آپ کا, ورنہ آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. تو آپ ماں باپ بھی ذمہ دار ہوتے ہیں. ماں باپ کو یہ چاہیے کہ دیکھو حالات جس قدر خطرناک ہیں, بچے جو گاڑیاں اڑا رہے ہیں, جو کرتب بازی کر رہے ہیں, وہ اسلام میں اجازت نہیں دیتا. اسلام اگر آپ کرتب بازی کرتے ہیں یا مقابلہ کرتے ہیں تو آپ تعلیمی میدان میں مقابلہ کیجئے, تجارتی میدان میں مقابلہ کیجئے, صحت کے مقابلوں میں مقابلہ کیجئے, تب کہیں جا کر آپ جو مقصد ہے, جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے, محبت, امن, وہ دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. آپ کو دیکھ کر جو غیر ہیں وہ کہنا کہ یہ ہے محمدی, یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے یہ. بے شک اللہ کرے کہ ہم ایسے ہی اخلاقی دائرے میں رہ کر اپنے اوصاف کو سدھاریں, بلکہ ہمارے سماج میں بھی ایک نیا درس دیں کہ مسلمان کیا ہے اور ان کا پیغام کیا ہے دوسروں تک پہنچانے کا. تو سر آپ نے دوران گفتگو یہ بتایا تھا کہ بالاپور کا لڈو تو کافی اس کا جو حراج کیا جاتا ہے تو اس کی قیمت بھی لگائی جاتی ہے, تو اس بارے میں تھوڑا سا تاریخی بتائیں. دیکھیے جہاں تک لڈو کا سوال ہے, یہ جو اس کی ایک بہت بڑی تاریخ ہے اور ہزاروں سال پہلے سے یہ لڈو کوئی غیر ملکی ایجاد نہیں ہے. جس طرح بریانی ہے, جس طرح کوفتے ہیں, جس طرح پسندے ہیں, یہ الگ الگ ڈشز ہیں, لیکن لڈو کا جہاں تک سوال ہے یہ خالص ہندوستانی ہے. اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ لڈو
अक्सर आप देखेंगे कि शादी ब्याह में खासतौर पर हिंदू जो हजरात हैं वो शादी ब्याह में इस्तेमाल करते हैं या दावतों में इस्तेमाल करते हैं, और तो अब लड्डू भी हमारी तहजीब का एक हिस्सा बन गया है। लेकिन जहाँ तक लड्डू का सवाल है, जो आप अंदाजा कीजिए कि जो पंडालों में रखा जाता है, गणेश पंडाल हो या कहीं, तो वहाँ वो हर्राज भी किया जाता है और जो सबसे ज्यादा कीमत देता है उसको वो लड्डू दे दिया जाता है, और वो समझते हैं कि जो लड्डू छुड़ाता है वो बहुत खुशकिस्मत होता है। तो ये अपना अपना अकीदा है और अकीदे में कोई मुदाखलत नहीं कर सकते, क्योंकि कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर फरमा दिया गया है लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे साथ, हमारा दिन हमारे साथ। तो बहरहाल हम तो यही चाहेंगे कि सब हक की तरफ आएँ, हम तो यही चाहेंगे सब दोज़ख से बचें, जहन्नुम से बचें और जन्नत की तरफ जाएं। तो ये, लेकिन आप उन तक पैगाम पहुंचा सकते हैं, हिदायत का देने वाला तो अल्लाह है। जी जी जी। तो सर अब गणेश जुलूस के दौरान जो है वज़ीर होम मिनिस्टर जो हमारे हैं अमित शाह जी आने वाले हैं, तो उनका भी कुछ रखा जाएगा, पिंडालों में जो है पूजा करेंगे या फिर ये म्यूज़ियम जाएंगे, मार्केट तक भी आएंगे, चार मीनार भी जाएंगे। तो इस दौरान जो इंतजाम किए जा रहे हैं ख़ासतौर पर ऐसे वक्त में हमें क्या करना चाहिए? वैसे भी अमित शाह खुद समझदार हैं, उन्हें भी अंदाज़ा होगा कि इश्तियाल अंगेज़ी के जो बयानात होते हैं वो ना दें या फिर इश्तियाल अंगेज़ तकारीर ना करें। लेकिन एक बात ज़रूर है, अमित शाह ये कहेंगे कि हम हैदराबाद का नाम तब्दील करके रख देंगे, ये बोल सकते हैं। अरे अब मुख्तलिफ ज़बान होती हैं, उनकी ज़बान इसी तरह के मसलों पर खुलती हैं, वरना आप देखिए मणिपुर के मसले पर ना अमित शाह की ज़बान खुलती है ना मोदी की ज़बान खुलती है। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि जो जिस अंदाज में यानी 2014 के बाद से हुजूमी तशद्दुद में मुसलमान और दलितों को शहीद किया जा रहा है, उस पर भी इनकी ज़बान नहीं खुलती। हाँ, जब इनका फ़ायदा होता है, शहरों के नाम तब्दील करने की बात आती है तो इनकी ज़बान खुलती है। जबकि मोहन भागवत ने वाज़े तौर पर कहा है कि जो लोग ये हर मंदिर के नीचे, हर मस्जिद के नीचे मंदिर तलाश कर रहे हैं, उन्हें नहीं करनी चाहिए। लेकिन आपको ये बताता हूँ कि अब हिंदुस्तान की सियासत अलग रुख लेने वाली है, क्योंकि बीजेपी के पास कोई मुतनाज़ा जो मसला है वो बाकी नहीं रहा है, और बीजेपी की जो दुकान चल रही थी वो बंद होने वाली है। राहुल गांधी ने जिस तरह बीजेपी और इलेक्शन कमीशन के दरमियान नापाक गठजोड़ का इल्ज़ाम आयद किया है, उससे सारी दुनिया ये समझ चुकी है, खासतौर पर हिंदुस्तानियों को अंदाज़ा हो गया है कि बीजेपी को हिंदुओं से कोई मतलब नहीं है, बीजेपी को और आरएसएस को अपने मकसद से, अपने नापाक अज़ाइम से ताल्लुक़ है और किसी का कुछ नहीं है, ये इख्तिदार पर रहना चाहते हैं। तो अमित शाह का जहाँ तक सवाल है, अमित शाह बहैसियत वज़ीर दाखिला, मोदी कहते हैं कि सबसे कामयाब रहे, मगर हमारी नज़र में सबसे ज़्यादा वो नाकाम रहे हैं। सबसे ज़्यादा हुजूमी तशद्दुद के वाक़यात अमित शाह के वज़ारत दाखिला के वज़ीर दाखिला होने के मियाद के दौरान अमल में आए, रेप के वाक़यात में उनकी मियाद में ज़्यादा हुए हैं, और नफ़रत अंगेज़ वाक़यात जो हैं या फिर हेट स्पीचेस के जो वाक़यात है उनकी वज़ारत यानी वज़ीर उनकी मियाद के दौरान हुए, वज़ीर दाखिला की हैसियत से दिल्ली के जो फसादात, इतने जो भी हालात हुए हैं, सब के सब के लिए अमित शाह की नाकामी जिम्मेदार है। और आपको यही बता दूं कि अगर वो आकर यहाँ यही कहेंगे, निज़ाम के बारे में कहेंगे और ये कहेंगे कि 17 सितंबर को हमने आज़ादी हासिल की है, तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के कहने वाले यानी बेवकूफ़ों की जन्नत में रहते हैं। और क्योंकि आपको ये बता दूं क्या हैदराबाद हिंदुस्तान से अलग था? बिल्कुल नहीं। हैदराबाद तकरीबन 560 जो देसी रियासतें थी, उसमें देसी रियासतों में सबसे ज़्यादा खुशहाल रियासत थी। जी, तो बहरहाल सियासी हालात हो या फिर सियासी लीडरों के ख्यालात हो, वो कभी भी बदल सकते हैं और कुछ भी हो सकता है, क्या भी कर सकते हैं वो लोग, क्योंकि जुमलेबाजी करना बीजेपी का एक वतीरा रहा है और वो रहेगा, क्योंकि जब तक वो अपने मकसद में कामयाब नहीं होते हैं वो जुमलों से ही काम नहीं लेते हैं। तो सर, जुमलों की बात आती है तो क्या खुशकुन जुमले मोदी जी भी अदा करते हैं? मोदी जी को तो आदत है जुमले अदा करने की, और अमित शाह कहते हैं कि जैसा कि मोदी जी ने ऐलान किया था कि अगर मैं इख्तिदार में आता हूं तो फिर हर हिंदुस्तानी के अकाउंट में 15 लाख रुपए होंगे। आपने देखा कि अमित शाह ने उससे कहा कि ये तो जुमला था। अरे मेरे भाई, पहले बोला क्यों था, फिर बाद में जुमला क्यों बोल रहा है? ये सोचने वाली बात है। दूसरी बात, मोदी जी ने कहा था कि सालाना 2 करोड़ रोजगार देंगे बेरोजगार नौजवानों को। तो अब 11 साल हो गए हैं, तो 22 करोड़ नौकरियां उन्हें देनी चाहिए थी, लेकिन आप अंदाजा कीजिए कि 1 करोड़ की नौकरी भी उन्होंने बेरोजगार नौजवानों को नहीं दी है, जबकि भूख दी है, इफलास दी है, परेशानियां दी है, दंगे दिए हैं, फसादात दिए हैं और आप मुश्किलात दिए हैं। अब तो हाल ये है कि बैरूनी ममालिक में भी हमें शर्मिंदा कर रहे हैं। हाँ, देखेंगे कि ट्रंप ने जिस तरह गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम हिंदुस्तानियों को हिंदुस्तान वापस भेजा, हाथों में हथकड़ियां, पैरों में बेड़ियां लाकर भेजा, तो क्या हमारी इज्जत नहीं है? हिंदुस्तान सोने की चिड़िया हुआ करता था मुगल दौरे हुक्मरानी में, और आरएसएस सरबराह कहते हैं कि हमलावर है। आरएसएस सरबराह मोहन भागवत को भी हिंदुस्तान की तारीख पढ़नी चाहिए, खास
خاص طور پر غیر جانبدارانہ انداز میں مغلیہ دور کی تاریخ پڑھنی چاہیے. آپ کو یہ بتا دوں کہ 10 مغلیہ جو بادشاہ ہیں ان کی مائیں ہندو تھیں. 20 مغل حکمران گزرے ہیں اور 333 سال انہوں نے ہندوستان میں حکومت کی ہے. ہندوستان کو سجایا سنوارا اور ہندوستان ان کے دور حکومت میں ہندوستان کا جو جی ڈی پی تھا وہ دنیا کا جی ڈی پی کا جملہ 25% جی ڈی پی ہندوستان کا تھا. یہ چیزیں ہیں. تو سر جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ماؤں کی تذکرہ کرا ہے آپ نے مغل خاندان کے بارے میں، تو مودی جی بھی اپنی ماں کو جو ہے بولتے ہیں کہ وہ غربت میں جو ہے زندگی گزاری ہیں. نہیں، مودی جی بہت اچھے بیٹے ہیں کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کی ماں بہت غربت میں زندگی گزاری، ان کی پرورش کی. یہ بہت اچھی بات ہے. مودی جی نے یہ بھی کہا تھا کہ میں صرف اسکول گیا تھا، اس کے بعد نہ کوئی تعلیم کا سلسلہ جاری نہیں رکھا، لیکن اتفاق سے وہ بی اے بھی کرتے ہیں، ایم اے بھی کرتے ہیں. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پہلے ایم اے کیا پھر بعد میں بی اے کیا. یہ کیسا کیا مجھے تو نہیں معلوم، لیکن اپوزیشن قائدین کہتے ہیں. اور بہرحال اس وقت یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مودی جی کی جو ڈگری تھی وہ ڈیجیٹل ڈگری ہے. تو وہ اس زمانے میں پتہ نہیں کیا ڈیجیٹلائزیشن ہو گیا تھا یا نہیں تھا، وہ تو میں نہیں جانتا. کجریوال زیادہ جانتے ہیں، مودی جی بھی زیادہ جانتے ہیں. مودی جی کی پیدائش کے بارے میں بھی 2-3 رائے ہے. 2 تاریخ ہے ان کی پیدائش کی. ایک تاریخ تو وہ کہتے ہیں کہ 17 سپٹمبر 1950، لیکن ایک اور بھی تاریخ ہے. پھر ایک انہوں نے خود ہی کہا کہ میں بایولوجیکل میری پیدائش نہیں ہوئی، یعنی ہر کوئی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے. مودی جی نے کہا کہ میری بایولوجیکل پیدائش نہیں ہوئی. اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ آج بہار میں مودی جی کی ماں کو گالی دینے کی وجہ سے بند منایا جا رہا ہے. یقین مانیے کہ ہر ماں ہوتی ہے، وہ غریب کی ماں ہو یا فقیر کی ماں ہو یا بادشاہ کی ماں ہو، اس کی محبت میں، اس کی مامتا میں، اس کے جذبات میں، اس کے احساسات میں کوئی فرق نہیں ہوتا. راجہ ہو یا بادشاہ ہو، اس کے ماں کے جو احساسات ہے ایک فقیر کے ماں کے بھی وہی احساسات ہوتے ہیں. اور مودی جی آپ نے معلوم ہے مودی جی نے کہا تھا میں تو فقیر ہوں، جب وقت آئے گا بستہ ڈال کر نکل جاؤں گا. تو ایک فقیر اپنی ماں کے بارے میں کہتا ہے کہ میری ماں نے بہت مصیبت سے پالا ہے. تو یقین مانیے افسوس ہوتا ہے کہ کسی ماں کے بارے میں اس کی مصیبت سنتے ہیں تو ہماری آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں، چاہے وہ مودی کی ماں ہو یا راہل گاندھی کی ماں ہو. تو بہرحال مودی جی کو تو اپنی ماں کا خیال ہے. کیا مودی جی نے دوسری ماؤں کا خیال رکھا ہے؟ آپ اندازہ کیجئے ذکیہ جعفری کیا کسی کی ماں نہیں تھی؟ وہ تقریباً ضعیف العمر خاتون، ان کے شوہر کو شہید کر دیا گیا تھا گلبرگ سوسائٹی میں. 68 لوگوں کو مارا گیا تھا. اس وقت احسان جعفری جو کانگریس کے رکن پارلیمنٹ میں تھے، انہوں نے کمشنر پولیس کو فون کیا، چیف منسٹر کے دفتر کو فون کیا، لیکن فون مودی نے نہیں اٹھایا. تو آپ اندازہ کیجئے کیا وہ ان کی ماؤں کا درد کا احساس مودی کو نہیں ہے؟ نجیب کا بھی ذکر کریں. نجیب آپ دیکھیے، آپ جے این یو کے جو اسٹوڈنٹ تھے انہیں آج یعنی 2017 میں یہ واقعہ پیش آیا، اس کے بعد آج تک ان کا پتہ نہیں چل رہا ہے. شرم کی بات ہے سی بی آئی کے لیے، این آئی اے کے لیے شرم کی بات ہے کہ ہر چھوٹے سے واقعے کے لیے مسلمانوں کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، انہیں سزائیں دی جاتی ہے. 18 سال کے بعد وہ بری ہوتے ہیں، باعزت بری ہوتے ہیں. لیکن نجیب کا پتہ چلانے میں یہ دونوں ایجنسیز ناکام ہو گئے ہیں. اس سے بڑھ کے اور شرم کی بات کیا ہوگی؟ کیا یہ مودی کی ناکامی نہیں ہے؟ کیا یہ امت شاہ کی وزیر داخلہ کی حیثیت سے ناکامی نہیں ہے؟ یہ سوال ہندوستان کر رہا ہے. اور ایک واقعہ ہم دیکھتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے دوران جو کہ ریلوے پلیٹ فارم پہ ایک ماں مر جاتی ہے تو اس کا بچہ جو ہے اس کے قریب ڈھونڈتے رہتا ہے، اٹھانے کی کوشش کرتا ہے. تو وہاں پہ بھی ایک ایسا دردناک واقعہ پیش آیا تھا جس کو جو ہے حکومت بھی جو ہے نظر انداز کر دی یا پھر اس کے لیے کچھ رکھا نہیں. ارے آپ دیکھیے وہ بہار جا رہی تھی ماں، جب مودی جی نے بہت ہی دانشمندانہ فیصلہ کرتے ہوئے لاک ڈاؤن کر دیا تھا. دانشمندانہ فیصلہ، یہ لفظ پر غور کیجیے آپ. تو انہوں نے لاک ڈاؤن نافذ کر دیا تھا اچانک. اور یہ جب بھی آتے ہیں بیچارے رات میں 8 بجے کے بعد آتے ہیں، بری خبر سناتے ہیں، چلے جاتے ہیں. تو بہرحال اس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے. تو بہرحال آپ دیکھیں گے کہ مودی جی کی لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہار جانے والی ایک ٹرین میں ماں اور بچہ سوار تھے، ماں کا انتقال ہو جاتا ہے اور چھوٹا سا بچہ اس کی ماں کے چہرے پر جو چادر ہوتی ہے لاش پر وہ آہستہ سے اٹھانا چاہتا ہے اور اٹھا کر ماں چیخ کر روتا ہے، پکارتا ہے. تو کیا مودی جی کو اس ماں کے موت کا احساس ہوا؟ تو یہ آپ اپنی ماں کو تو ماں کہہ رہے ہو، تو کیا دوسروں کی ماں نہیں ہوتی ہے؟ اس کے جذبات، اس کا درد نہیں ہوتا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جو خبر آ رہی ہے بہار سے بہار میں مودی جی کی ماں کو گالی دینے کے خلاف بند بنایا جا رہا ہے. کیا دوسروں کی ماؤں کے تعلق سے بند نہیں بنائیں گے آپ؟ تو یہ بتائیے سر، جو بہار کی صورتحال جو بدلنے والی ہے یا بدل سکتی ہے یا بدلنے کے رجحانات بھی نظر آتے ہیں، تو تیجسوی یادو بھی وہاں پر ہے، راہل گاندھی بھی وہاں ہے، تو کیا یہ نیا پہلو پیدا ہوگا؟
ہاں بالکل میں سمجھتا ہوں. ابھی یہ کیا ہے آپ نے حالیہ عرصے کے دوران دیکھیں 21 سپٹمبر کو راہل گاندھی کی ووٹ ادھیکار یاترا ختم ہوئی ہے, اس میں زبردست ریسپانس ملا ہے راہل گاندھی کو, تیجسوی یادو کو. اب مودی مایوس ہو گئے اور انہوں نے اب ایک نیا بی جے پی نے نیا کھیل کھیلا ہے, اور وہ کھیل یہ ہے کہ مودی جی کی ماں کو گالی دی گئی. ارے میرے بھائی کئی ایسے مائیں ہیں ان کی ماؤں کو گالی دی گئی, ان کی گودیں اجاڑی گئی, ان کو ان کی فکر آپ کو نہیں ہے. آپ منی پور میں دیکھیے کس طرح خواتین کو برہنہ کر کے گشت کروایا گیا, ان کے ساتھ اجتماعی طور پر منہ کالے کیے گئے, گرجا گھروں کو آگ لگا دی گئی. تو کیا مودی جی کو ان ماؤں کا احساس ہوا درد کا؟ نہیں ہوا. 79 ڈیز لیا انہوں نے اپنا منہ کھولنے کے لیے. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. ارے بھائی آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ دنیا بیوقوف ہے, ہندوستانی بیوقوف ہے, وہ عقل نہیں رکھتے. آپ کی ہر حرکت کو دیکھ رہے ہیں ہندوستانی, اور آپ کیا کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, کس لیے کر رہے ہیں, یہ بھی دیکھ رہے ہیں. اور ایک خبر آپ کو بتا دوں منیر, وہ خبر یہ دہلی ہائی کورٹ سے آ رہی ہے. دہلی ہائی کورٹ نے فرقہ پرستوں کے چہرے پہ ایک زوردار تمانچہ رسید کر دیا. اب آپ کہیں گے کیسا تمانچہ رسید کر دیا؟ میں نے تو وہ آواز سنی ہے, اس تمانچے کی زوردار تھا کہ وہ چیخنے لگے, چلانے لگے. اب دراصل یہ ہوا کہ یمنا فلڈ پلینز جو ہیں وہاں میدانی علاقے, وہاں پر غیر قانونی مذہبی ڈھانچوں, خاص طور پر درگاہوں اور مزارات کے خلاف ایک تنظیم ہے, ہندوتوا کی تنظیم ہے, این جی او خود کو قرار دیتی ہے, تو اور اس کا جو صدر ہے پریت سنگھ ہے, اور وہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف بکواس کرتا ہے. دہلی ہائی کورٹ سے رجوع اور کہا کہ وہاں پر مزارات اور درگاہیں ہیں اور غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی ہیں, انہیں منہدم کر دیا جائے. تو ججز نے, دہلی ہائی کورٹ نے کہا کہ کیا تم کو عادت ہو گئی ہے کہ جب بھی آتے ہو تم 1 نہیں 2 نہیں 5 یا 6 درخواستیں اب تک تم نے مقدمات دائر کیے ہو, اور تمام کے تمام درگاہوں کے خلاف, مزاروں کے خلاف, کیا تمہیں دوسرے مذاہب کی ڈھانچے نظر نہیں آتے؟ یا اگر تم نے یہ کیا ہے تو یہ جان بوجھ کر تم کر رہے ہو اور چن چن کر نشانہ بنا رہے ہو, اس لیے ہم ڈسمس کرتے ہیں تمہاری درخواست کو. تو مقدمے کو انہوں نے خارج کر دیا. اور آپ یقین مانیے کہ یہ جو پریت سنگھ ہے, یہ خود اس کے خلاف خود ہیٹ فل اسپیچز کے مقدمات درج ہیں, کیونکہ اس نے مسلمانوں کے خلاف بکواس کی تھی, اور اس کی آرگنائزیشن کے خلاف بھی یہ مقدمہ درج ہے. اب اندازہ کیجئے درگاہ حضرت اجمیری, ارے سلطان الہند ہے, ہندوستان میں ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر مذہب کے لوگ انہیں چاہتے ہیں, اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں گے کہ خواجہ اجمیری کی درگاہ کو انہوں نے مندر قرار دینے کی کوشش کی ہے. تو بہرحال یہ تو سوالات ان کے, اور ان کے جو اندیشے ہیں یا پھر ان کے جو اس طرح کے جملے ہیں وہ تو چلتے رہیں گے سر. ایک اس درمیان میں انہوں نے کہا کہ مودی حکومت نے جی ایس ٹی کو جو ہے کم کر دیا ہے. جی ایس ٹی کیا گھر سنسار چلانے والوں کے لیے ہے یا پھر حکومت چلانے والوں کے لیے؟ نہیں, یہ حکومت چلانے والوں کے لیے ہے. جی ایس ٹی کیا ریاستوں کو پیسہ بھی دیتی ہے, لیکن پورا پیسہ نہیں ملتا. اور آپ کو یہی بتا دوں کہ جی ایس ٹی سے صرف مرکزی حکومت کا فائدہ ہوا ہے, عوام کا اور ریاستی حکومتوں کا نقصان ہوا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے پیٹرول اور ڈیزل جو ہے اس کی قیمتیں ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں 64 روپے کے اندر ہی تھی, اور مہنگا پیٹرول خریدتے تھے, وہ خام تیل مہنگا خریدتے تھے اور عوام کو سستے میں دیتے تھے. لیکن مودی جی پریشان ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ قیمتیں ہیں. اب مودی جی کے دور حکمرانی میں 110 روپے فی لیٹر پیٹرول فروخت کیا جا رہا ہے. حیدرآباد میں خود یہ پرائس ہے. تو اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ جہاں تک مودی جی کا سوال ہے, مودی جی اس قدر مہنگائی بڑھا چکے ہیں کہ یہ کہا جاتا ہے کہ نام کا اثر ہوتا ہے. تو واجپئی کے زمانے میں حیدرآباد کے ایک چھوٹے سے اخبار کے ایڈیٹر نے کہا تھا کہ میرے اخبار کا نام جو ہے وہ مہنگائی ہے. تو واجپئی نے کہا کہ ارے اسی لیے بڑھتا جا رہا ہے, آپ کا سرکولیشن بھی بڑھ رہا ہے کیا؟ اس نے یہ سوال کیا تھا. تو بہرحال آپ اندازہ کیجئے کہ کوئی اس طرح کے واقعات ایسے جوکس ہیں, تو بہرحال میں تو سنانا نہیں چاہتا. لیکن ایک بات اہم ہے, مودی کے اس میں فرقہ پرستی اضافہ ہوا ہے, یعنی دور حکمرانی میں مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے, بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے, عالمی سطح پر ہندوستان کی چھوی متاثر ہوئی ہے, اور انہیں کوئی خیال نہیں ہے, بس اپنا اور اپنی کمپنی کے خیال انہیں لگا رہتا ہے. راہل گاندھی نے کہا تھا کہ ہم دو ہمارے دو, ہم دو تو آپ پہچان لیتے ہیں کہ مودی اور امت شاہ, ہمارے دو اڈانی اور امبانی ہوں گے. تو سر میں آخر میں یہ سوال آپ سے کروں گا کہ خاص طور پر عالمی سطح پر جو صورتحال پائی جاتی ہے تو وہ کیا ہے؟ دیکھیے عالمی سطح پر آپ دیکھیں تو انٹرنیشنل لیول پر ہندوستان اور چین کے درمیان تعلقات مستحکم ہونے کی جانب جا رہے ہیں, لیکن یہ مجھے تو ممکن دکھائی نہیں دیتا کہ چین پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ماضی میں بھی چین نے ہندوستان کو دھوکہ دیا تھا, اور حالیہ عرصے کے دوران پاکستان کے خلاف جو جنگ ہوئی, پاکستان نے ہندوستان سے جو لڑائی کی, وہ تمام ہتھیار چین کے تھے. اب کس منہ سے آپ چین سے دوستی کرنے کی بات سوچ رہے ہیں؟ یہ سوچنے
वाली बात है। लेकिन अब मुनीर आपको ये बताता हूँ कि हैदराबाद में एक खातून के घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हैं और वो खातून है दुबई में, 24 साल उसकी उम्र है और वो बेचारी मतलखा है। और उसके बारे में कहा जाता है कि एक मुकामी एजेंट उनसे रुजू हुआ और कहा कि मैं आपको दुबई के ब्यूटी पार्लर में नौकरी दिला देता हूँ, और उससे कहा कि आप बैंकॉक जाइए, बैंकॉक से फिर दुबई जाइए। बैंकॉक पहुंची वो बेचारी और बैंकॉक में एक और एजेंट मिला और उसने एक पार्सल दिया और कहा कि दुबई पहुंचा दे। अरे भाई, गरीब औरत पढ़ी लिखी नहीं है, तो बहरहाल वो पार्सल लेती है, दुबई पहुंचती है और दुबई में जैसे ही जाती है उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, क्योंकि वो जो पार्सल दिया है उस एजेंट ने, उसमें ये है क्या कहें आप मंशियात निकलते हैं। तो अब उस खानदान, वो उस लड़की का ताल्लुक, वो खातून का ताल्लुक वो किशनबाग से है, उसकी वालदा है और उसकी वालदा ने ये जो हुकाम से खासतौर पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से ये कहा है, सुल्तान, या माँ का नाम है सुल्ताना बेगम, उन्होंने रेवंत रेड्डी से अपील की है कि मेरी बेटी बेकसूर है, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है, फंसाया गया है, तो आप एक बेकसूर वो मजबूर लड़की की मदद कीजिए, और रेवंत रेड्डी से उसने अपील की है। सर, ये और एक सवाल मैं इसी ताल्लुक से जोड़ूंगा कि अक्सर ये देखा जाता है कि जो बाहर जाते हैं या किसी मुलाजिमत के सिलसिले में जाते हैं तो झांसे का, धोखे का शिकार हो जाते हैं। क्या अदम शऊर होता है या फिर उनके लिए लापरवाही समझी जा सकती है, या फिर उसे ऐसा समझिए कि इस्तेमाल किया गया है? नहीं, देखिए, बहुत सोच समझकर पार्सल अगर कोई देते हैं तो बहुत सोच समझ कर ले जाना चाहिए। अब देखिए, मैं हूँ, मेरा दोस्त है, मेरे भाई हैं, अगर आपस में ये एक दूसरे को पार्सल भेजते हैं तो कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि कोई उसमें शुबा नहीं किया जा सकता और ना होता है। लेकिन गैरों के बारे में आप देखिए, एजेंट है, एजेंट को किसी और ने दिया होगा, उसको किसी और ने दिया होगा, हकीकी मुल्जिम तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। लेकिन मैं समझता हूं कि दुबई की हुकूमत हो या हिंदुस्तानी हुकूमत हो, उनको इस तरह के केसेस में बहुत ही इंसानी बुनियादों पर सोचना चाहिए, उनके तहत कार्रवाई करना चाहिए, क्योंकि एक खातून है ना, वो पढ़ सकती है ना लिख सकती है, वो एक पहली मरतबा उन्हें बाहर निकली है, तो उसका बैकग्राउंड देखते हुए, उसके बारे में तहकीकात करते हुए उसे रिहा कर देना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, आज के इन सवालात और जो है तबसरे हुए हैं ख़ास तौर पर ख़बरों के लिए, और जुलूस के शक्ल में जो मिलादुन्नबी हो या फिर गणेश विसर्जन का मसला हो, तो उस पर पुलिस कड़े इंतजाम कर रही है। तो इन्हीं सवालात और जवाबात के खबर खाल को हम इख्तिताम पहुँचाते हैं। मुझे मोहम्मद मुनीर को और सीनियर रिपोर्टर मोहम्मद रियाज अहमद साहब को इजाज़त दें। देखते रहें आप सियासत TV। अल्लाह हाफिज़।